बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बांग्ला यूट्यूब चैनल की जानिब से आपका मेज़बान आपका भाई तारिक अजीज़ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। देखती आंखों सुनते कानों तमाम अहबाब को अस्सलामु अलैकुम। सामने मतलब एक जुमला बड़ा मशहूर है, मारूफ है कि मकाफ़ात अमल। ये मकाफ़ात अमल क्या है? एक तो हम किताबों में पढ़ते हैं और एक अमली मुशाहिदात में भी देखा जा सकता है। और आजकल ख़ास तौर पर जो सियासी सूरत हाल बनी हुई है, इसके ऊपर मकाफ़ात अमल का जो मायनी है वो बहुत प्रैक्टिकली समझ आ जाता है। अपनी गुफ्तगू को मैं आगे बढ़ाने से पहले एक फवाद चौधरी साहब की एक वीडियो दिखाता हूं। अगरचे मुझे खुद इस वीडियो पर अफसोस है और मैं कतन भी इन हालात की जो है वो तायद नहीं कर सकता कि जो सियासतदानों के साथ किए जा रहे हैं, लेकिन मजीद तबसरा करने से पहले मैं आपको ये वीडियो दिखाना चाहता हूँ फवाद चौधरी साहब की, जो उन्होंने काशिफ अब्बासी साहब को एक इंटरव्यू के दौरान जो चंद सेकंड्स की मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, सिर्फ वो देखिए और फिर आगे चलते हैं। बच्चों का क्या रिएक्शन, क्या हुआ? बैट बच्चों के ऊपर बहुत बुरा इसका असर पड़ता है। एंड आई नो कि आपकी घर से बताया जाता था बच्चों को कि पापा शायद कहीं ऑफिशियल ट्रिप पे। अभी आपने फवाद चौधरी की वो वीडियो देखी जिसमें काशिफ अब्बासी ने उनको एक सवाल किया तकरीबन, जिसका मफहूम ये है कि कैसा फील करते हैं आप बच्चों के सामने जब भी सूरत हाल होती है। तो वो कहते हैं कि वेरी बैड, और साथ ही उसने आंसू बहाने शुरू कर दिए हैं। वफा करोगे वफा करेंगे, जफा करोगे जफा करेंगे, दगा करोगे दगा करेंगे। हम आदमी हैं आप जैसे, जैसा करोगे वैसा करेंगे। मेरा ख्याल है मकाफ़ात अमल को समझने के लिए ये चंद जुमले ही काफ़ी हैं। यही वो फवाद चौधरी साहब हैं जो कल तक नवाज शरीफ जब अपनी बीमार बीवी को बिस्तर मौत पर छोड़कर अपनी बेटी का हाथ थाम कर जब जहाज से उतर रहे थे, तो उस वक्त फवाद चौधरी के बयानात किसी से पोशीदा नहीं है, जिसमें फरमाया करते थे कि नवाज शरीफ जैसे ही सरजमीन पाकिस्तान पे कदम रखेंगे अगला कदम उनका जेल में होगा। वो बाप और बेटी जेल की सलाखों में चले गए और पीछे उनकी बीवी का इंतकाल हो गया, लेकिन नवाज शरीफ की आंख में एक आंसू नहीं आया। आज फवाद चौधरी के जो आंसू बहाते हुए नजर आ रहे हैं, कल वो बेटी का हाथ थाम कर मुकदमों का सामना करने के लिए आया और उसको पता था कि मैं जेल में जा रहा हूं, लेकिन मरियम नवाज की आंख में एक आंसू नहीं आया। आज फवाद चौधरी की आंखों में आंसू क्यों आ गए? कल जब राना सनाउल्लाह के ऊपर 15 किलो हीरोइन डाली गई थी तो उसकी बेवा की आंखों में आंसू नहीं आया, राना सनाउल्लाह की आंखों में आंसू नहीं आया। आज फवाद चौधरी की आंखों में आंसू क्यों आ गए? यही फवाद चौधरी जो कल तक हमजा शहबाज शरीफ, खाकान अब्बासी, साद रफीक, सलमान रफीक और बहुत सारे दीगर असीरान नून लीग को जेलों में जाने पर खुशी का इजहार किया करते थे, आज एक रात जेल में काटनी पड़ गई, तुम्हारे आंसू नहीं रुक रहे। इसको कहते हैं मकाफ़ात अमल। फवाद चौधरी साहब, जब अपने ऊपर बीतती है ना, एहसास तब होता है तकलीफों का, अपनों के दुखों का एहसास तब होता है जब अपने ऊपर गुजरती है। भूल गए आप कल का वो वक्त जब नवाज शरीफ की बेवी मर गई थी और नवाज शरीफ जेल में था और पैरोल पर रिहाई करके बीवी का जनाजा पढ़ने के लिए आया था, लेकिन उसकी आंखों में आंसू नहीं थे। जमहूरियत के दावेदार बनते हो, आमरीत का सहारा लेकर जीते हो, और जब खुद पे पड़ती है तो रोते हो। ये मगरमच्छ के आंसू कहूं या हकीकत में आंसू कहूं, अगर आज आपकी आंसू हकीकत पर मबनी है तो फिर एहसास करें कल जब आपने नवाज शरीफ की कैदोबंद की सोबतों पर खुशियों का इजहार किया था, शादियाने बजाए थे, उनके दिलों पर क्या गुजरती होगी। आज मुझे आपके आंसू देखकर वही दुख याद आ रहा है जो नवाज शरीफ के ऊपर गुजरता होगा। आज मुझे आपके आंसू देखकर वही तकलीफें महसूस हो रही हैं जो मरियम नवाज की बाहियत खातून उसके ऊपर गुजरती होगी। मुझे आज आपके आंसू देखकर वही राना सनाउल्लाह की तकलीफें याद आ रही, जब 15 किलो हीरोइन का इल्जाम लगाकर आप लोगों ने कसमें खाकर सबूत देने की वादे किए थे, लेकिन एक सबूत पेश नहीं कर सके। राना सनाउल्लाह को अरसे दराज तक 15 किलो हीरोइन के झूठे इल्जाम में जेल में बंद रखा। उसकी बेवा ने सड़कों पर आकर बच्चों की तस्वीर लेकर रोना नहीं रोया था जैसा आपकी बीवी ने रोना रोया है। जब अपना दुख अपने ऊपर आता है तो तकलीफ का एहसास होना चाहिए। मैं फिर भी समझता हूं कि अगर आपको आज सच्चे दिल से एहसास हो गया कि क्या होता है झूठे इल्जामात के बदले जो तकलीफ बर्दाश्त करना पड़ती है,
کیا گزرتی ہے. اگر آپ کو آج احساس ہو گیا تو پھر آپ آج اعلان کریں کہ کل نواز شریف کے اوپر جو الزامات جھوٹے تھے، خواہ کسی بھی کہنے پر کی ہوں، کسی کے بھی کہنے پر کی ہوں، حمزہ شہباز شریف کے اوپر جو الزامات تھے جھوٹے تھے، رانا ثناء اللہ کے اوپر جو الزامات تھے جھوٹے تھے. میں آج آپ کے اوپر ہونے والی تکالیف پر خوشی کا اظہار نہیں کر رہا ہوں، غم کا اظہار کر رہا ہوں، تکلیف کا اظہار کر رہا ہوں. کل تک آپ کو یہ بات سمجھاتے رہے پوری قوم کہ اتنا بوجھ ڈالو کسی دوسرے کے اوپر جتنا کل خود برداشت کر سکتے ہو. شیش محل میں رہ کے پتھر برسانے والوں، جب یہی پتھر لوٹیں گے تو شیش محل کا کیا ہوگا؟ کل آپ کو اس چیز کا احساس نہیں تھا. عمران خان صاحب، آپ کے پاس بھی ابھی وقت ہے کہ ان سیمپلز کو دیکھ کر، ان نمونوں کو دیکھ کر کو سبق سیکھیں کہ جو فواد چودھری کے اوپر گزر رہی ہے اور وہ آنسو بہا رہا ہے چینل کے اوپر، اس کی بیوی بچے سڑکوں پر کھڑے ہو کر اپنے شوہر کی رہائی کے لیے جو احتجاج کر رہے تھے. آپ کا کیا بنے گا عمران خان صاحب؟ آپ کے پیچھے تو رونے والا بھی کوئی نہیں ہے، آپ کے لیے تو احتجاج کر کے سڑکوں پر بیوی بچوں کی تصاویر لے کر بیٹھنے والا بھی کوئی نہیں ہے. آپ کی تو پنکی پینی جس کے اوپر آپ سہارا لے کر بیٹھے ہوئے، وہ مال و دولت لپیٹنے کے لیے آپ کی زندگی میں آئی اور وہ ثابت بھی ہو گیا ہے. پاکستان کا خیال کریں، اپنے آپ کا خیال کریں، آپ کے بلائنڈ لورز کا خیال کریں، اپنے کچھ جنہوں کو آپ نے ایک تہذیب دے کر، وہ تہذیب بدتمیزی کی ہو یا بے ادبی کی ہو، بہرحال آپ نے دے دی ہے، ان کا ایک خیال کریں، پاکستان کا خیال کریں اور گزرے ہوئے وقت سے سبق سیکھیں. اپنے ساتھیوں کے اوپر گزرنے والے ان برے لمحات سے سبق سیکھیں اور کل کی غلطیوں کو اعتراف جرم کرتے ہوئے قوم کے سامنے یہ کہہ دیں کہ میں کسی کے ہاتھوں استعمال ہوا تھا. نواز شریف مجرم نہیں تھا، شہباز شریف مجرم نہیں تھا، رانا ثناء اللہ کے اوپر 15 کلو ہیروئن کا الزام جھوٹا تھا. یہ قوم آپ کو نہ صرف معاف کرے گی بلکہ آپ کو ایک لیڈر بنائے گی. کیوں؟ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے نواز شریف کو اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑ کے آتے ہوئے، جیل کی سلاخوں تک جاتے ہوئے. ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے نواز شریف، حمزہ شہباز شریف کو جیلوں میں جاتے ہوئے. آپ ہی کے دور حکومت میں ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا رانا ثناء اللہ کو جھوٹے الزام میں 15 کلو ہیروئن کی جیل کی سلاخوں کے پیچھے تڑپتے ہوئے. ہم نے احسن صاحب کو دیکھا ہے، ہم نے خاقان عباسی کو دیکھا ہے کہ آپ کی جھوٹے الزامات کی بدولت بے گناہ جیلیں کاٹتے ہوئے. ان کے بھی بیوی بچے تھے، لیکن سلام ہے ان تمام سیاستدانوں کی، جمہوریت کے رکھوالوں کی جرت کو سلام ہے کہ نہ ان کی آنکھوں میں، نہ ان کے بیوی بچوں میں، نہ ان کے کسی عزیز و اقارب کی آنکھوں میں آنسو آئے. کوئی شخص میڈیا کے سامنے بیٹھ کے ایسے نہیں رویا جیسا فواد چودھری رویا ہے، جیسا شہباز گل رویا ہے، جیسے اعظم سواتی روئے ہیں. جمہوریت کے رکھوالوں کو تو بڑی بڑی قربانیاں دینی پڑتی ہیں. کل تک جن بیساکھیوں کا سہارا لے کر آپ حکومت کرتے رہے، آج وہ بیساکھیاں ہٹی تو آپ لوگوں نے رونا شروع کر دیا. جمہوریت کا علم اٹھاتے ہو تو اس کے تقدس کو بھی سمجھو. آج بھی وقت ہے، عقل کے ناخن لو. اور آج آپ نے شہباز شریف کی طرف سے بلائی گئی آل پارٹیز کانفرنس میں شرکت نہ کر کے یہ ثابت کر دیا کہ آپ پاکستان کے مفاد کے لیے قطعاً آپ کے دل میں کوئی کونا نہیں ہے، قطعاً آپ پاکستان کے ہمدرد نہیں ہیں. ورنہ جہاں حکومت وقت کی طرف سے بلائے ہوئے سانحہ پشاور کے اوپر تمام جماعتوں میں شرکت کی، تمام جماعتوں نے شرکت کی، آپ نے وہاں نہ جا کر ملک دشمنی کا ثبوت دیا ہے. یاد رکھیے، قوم آپ کو معاف نہیں کرے گی. اگر آپ نے اسی طرح ضد اور ہٹ درمی کا مظاہرہ کیا تو قوم آپ کو معاف نہیں کرے گی. آج صرف ایک سوال اٹھا ہے ٹیرن سیٹا وائٹ کا کہ اس کو شو کرو کہ وہ تمہاری بیٹی ہے. آپ الیکشن سے بھاگ گئے. کل تک آپ کہہ رہے تھے میں نے 33 سیٹوں پہ الیکشن لڑنا ہے، آج الیکشن سے بھاگ گئے. یہی حال رہا تو کل آپ ملک سے بھی بھاگیں گے. لیکن ہم نہیں چاہتے کہ آپ ملک سے بھاگے. قوم آپ کا انجام دیکھے. سیاست بڑی بے رحم ہوتی ہے خان صاحب، اس کے لیے بڑا جگرا چاہیے، اتنا بڑا جگرا چاہیے. میں اپنے جذبات پہ چاہتے ہوئے بھی قابو نہیں رکھ سکا. یہ صرف آپ کی غلط پالیسی ہے، ملک دشمن سوچ اور غلط تربیت کا اثرات ہے کہ میرے جذبات آج بے قابو ہو رہے ہیں. آپ تمام حضرات جو میرے ناظرین ہیں ان سے معذرت کے ساتھ اگر میرے کوئی الفاظ تلخ ہو گئے ہوں، بے ادبی کوئی نکل آ گئی ہو
تو میں پیش کی معذرت خواہ ہوں. آپ حضرات سے درخواست کہ میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ میرے آنے والی ہر ویڈیو آپ حضرات تک بر وقت پہنچ سکے. اجازت دیجیے، ملتے ہیں انشاءاللہ جلد ہی اپنے کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، موضوع کے ساتھ. اللہ حافظ.